جلدی آیے روڈ یت پھسا اس کو پٹ تو کی وش تیر کتا بلائی چھ ہم صرف زیارت چھ حضرت سلطان عارفین زیارت چھ تو چھ زٹھ ہز ہے گائز اسلام علیکم ورحمت اللہ امید چھم سری جگرمین اسن ٹھیک آز اس ڈسٹرک بانڈی پورہ اس اندر تو اس کا جائے چھ گسن اٹھ وتو کوتا وش یت پٹ دور منش کرو ولاگ سٹارٹ ہی صاحب تہ کیا ناؤ عبدالجی فلحال اٹھ وتو اصل جائے چلو شکریہ بنڈپور گائڈ کران گوہر بھائی بیس بیاکھ مدثر بھائی تو نیرو اس تو نیرو اس اٹھوا دو کن کرو آز ولاگ سٹارٹ سن قبول امین امین تو نیرو اس برو کن ایس ایچ کے برادر یار یہ اخ زیارت یوزن واریا فیمس چھ گوہر بھائی رکے اس یتت ون گنت گسو ات زیارت پیٹ ات کیا ناؤ ہم صرف زیارت چھ شریف زیارت ہاں بالکل حضرت سلطان عارفین زیارت چھ تو کی وشت یہ زیارت گوہر بھائی رکے اس یتت ون تہ ہو ب زیارت تو نیرو اس برو کن اٹھ وتو کن یہ پھسا اس کو پہ یہ واقع تیر سڑکی پہ اس لگ شاید شام تک وار تھی ہوں لوکیشن کر چک لوکیشن کیا یپ فلحال وات اس لوکیشن پہ یہ اخ کل وسان لکٹ کل باڑو پہ تھی ہوں وشت آب کیا ات مے چی تریش تہ ٹھنڈ تریش الگے ٹیش تہ تریش تو یت پہ نیرو اس اٹھ وتو کن فلحال کور اس اینٹر اٹھ وتو کن تو وچو اس برو کن کیا اٹھ وتو مز کیا خاص اخ چیز آ مے زبردست پسند یعنی ریسٹ کرنے خاطر یہ زبردست جائے فٹ آئس مجھ سے یہ جائے ریسٹ کرنے خاطر یپر یہ نال تھی ہوں وچت ات کت آب یعنی بلو کلر یت آب ات وتو زبردست جائے یعنی نیچر یتک زبردست یہ ریسٹ کرنے خاطر تہ اصل جائے یہ اس بنڈپور اخ نفر بھائی ون مے یہ سیو پھر سیو دیکھ کھڑا ون یار یہ ہیکن کیمپنگ کرتھ نائٹ کیمپنگ نائٹ کیمپنگ اگر ٹینٹ انو سی پرژھو اس کپوار کس کس روا یعنی ٹھیک کت باسو یہ مز کپوار خشس پیمت یار یہ ختم زبردست یور گھس یہ کیمپنگ کر بیس تریش تریش زبردست تو دوستو ات وٹو اس آئی یہ جائے زبردست پسند وہ نیرو اس گھر کن نم نیرن کپوار دپم یتی راتس بگی مے امید تہ اس آزک ولاگ پسند آمت اگر ولاگ پسند آمت فیس بک پیج کرزو فالو یوٹیوب چینل کرزو سبسکرائب ودیو مے اجازت خدا حافظ